بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين قائد الغر المحجلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 أما بعد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى علي عند قبري سمعته ومن صلى علي نائيا أبلغته حضرت أبو هريرة رضي الله تعالى عنه حضور اقدس صلى الله تعالى عليه وسلم غير ارشاد نقل فرماتے ہیں کہ جو شخص میرے اوپر میری قبر کے قریب حاضر ہو کر درود پڑھتا ہے میں اس کو خود سنتا ہوں سبحان اللہ ومن صلى علی نائیا ابلغته اور جو دور سے مجھ پر درود بھیجتا ہے وہ مجھ کو پہنچا دیا جاتا ہے درود شریف پڑھ لیں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو آله جن کا اللہ پاک روضہ مبارک پر حاضری کی توفیق عطا فرمائے سب کو عطا فرمائے بار بار عطا فرمائے تو ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی وسلم اپنی قبر مبارک میں زندہ ہیں باحیات ہیں لہذا وہاں براہ راست ڈائریکٹ سنتے بھی ہیں اور جواب بھی عنایت فرماتے ہیں اور دور سے اللہ پاک نے انتظام رکھا ہے فرشتوں کی جماعت ہے باقاعدہ ایک فرشتہ روضہ مبارک پر مقرر ہے جس کو تمام مخلوق کے آواز کو سننے کی اللہ نے طاقت عطا فرمائی فضائل درود ہی کے اندر وہ حدیث بھی ہے وہ بھی پہنچاتا ہے اور یہ فرشتے جو گشت کرتے ہیں وہ بھی پہنچاتے ہیں اس لیے انشاءاللہ ہمارا کوئی بھی درود ایسا نہیں ہو سکتا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالی میں ہمارے نام کے ساتھ پیش نہ ہو پورے یقین کے ساتھ محبت کے ساتھ اللہ ہم کو ورد کی توفیق عطا فرمائے اور کثرت درود میں ہم کو شامل کثرت درود والوں میں ہم کو شامل فرما دے اللهم آمين بسم الله الرحمن الرحيم سلام على عباده الذين اصطفى سلام على سلام على المرسلين اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وانزله المقعد المقرب عندك اللهم رب هذه الدعوة القائمة والصلاة النافعة صل على محمد وارض عني رضا لا تسقطه بعده ابدا اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد النبي وأزواجه وأمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ترحم على محمد وعلى آل محمد كما ترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم تحنن على محمد وعلى آل محمد كما تحننت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم سلم على محمد وعلى آل محمد كما سلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تكون لك رضا وله جزاء ولحقه أداء وأعطه الوسيلة والفضيلة والمقام المحمود الذي وعدته واجزه عنا ما هو آله واجزه أفضل ما جازيت النبي عن قومه ورسولا عن أمته وصل على جميع إخوانه من النبيين والصالحين يا أرحم الراحمين
اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل علينا معهم اللهم بارك على محمد وعلى أهل بيته كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك علينا معهم صلوات الله وصلوات المؤمنين على سيدنا محمد النبي الأمي التحيات لله والصلوات والطيبات والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله التحيات المباركة والصلوات لله التحيات المباركات التحيات المباركات مباركات الصلوات الطيبات لله سلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته سلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بسم الله وبالله خير الأسماء التحيات الطيبات الصلوات الطيبات لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وأن السعادة هادية لا ريب فيها السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين اللهم اغفر لعبادي التحيات الطيبات الصلوات الزاكيات لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمد عبده ورسوله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين التحيات لله الصلوات الطيبات والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بسم الله بسم الله والسلام على رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد من يصلي عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من لم يصلي عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما يجب أن يصلى عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما ينبغي أن يصلى عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين ما شاء الله لا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد حتى لا يبقى من صلواتك شيء وبارك على سيدنا محمد حتى لا يبقى من بركاتك شيء وسلم على سيدنا محمد حتى لا يبقى من سلامك شيء اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم صل على سيدنا محمد بعدد ما في جميع القرآن حرفا وبكل حرف ألفا ألفا ألوف آلاف اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل حرف جرى به القلم وبكل حرف ألف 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 بسم الله والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وذريته وأهل بيته وأصحابه وأنصاره وأشياعه ومحبه وأمته وعلماء أمته وصلحاء أمته وعلينا معهم أجمعين يا أرحم الراحمين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 درشي بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم الله لا اله الا هو الحي القيوم وعنت الوجوه للحي القيوم اللهم انا نسالك باننا نشهد انك انت الله لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم انا نسالك باننا نشهد انك انت الله يا حنان يا منان يا بديع السماوات والارض يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام يا حنان يا منان اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم لك الحمد كما أنت أهل فصل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كما أنت أهل وافعل بنا ما أنت أهل فإنك أنت أهل التقوى وأهل المغفرة اللهم يا حي يا قيوم اللهم يا حي يا قيوم
اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اشف مرضى المؤمنين وارحم موتى المؤمنين اللهم اغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا يا الله عفوا للرب خالق كائناته يا الله خالق أرض سماه عافنا في قدرته قل أسمان زمين كنظام قد فرمايا اور آپ ہی کی قدرت سے پورا نظام چل رہا ہے یا اللہ ہماری زندگی کا ایک ایک مرحلہ ایک ایک مسئلہ آپ ہی کے قبضے قدرت میں ہے آپ ہماری تقدیر کے لکھنے والے ہیں یا اللہ ہماری تقدیر کے اندر کیا باتیں لکھی ہیں آپ ہی جانتے ہیں یا اللہ سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس دعا کے صدقے میں جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مانگا کرتے تھے اللہم ان کنت کتبتنا فی کتابک یا اللہ اگر آپ نے ہم کو اپنی کتاب کے اندر معاذ اللہ ثم معاذ اللہ یا اللہ اشقیاء میں لکھا ہو غفلت والوں میں لکھا ہو یا اللہ قسوت والوں میں لکھا ہو تو یا اللہ آپ جو چاہے مٹا سکتے ہیں جو چاہے قائم رکھ سکتے ہیں ام الکتاب آپ کے قبض قدرت میں ہے اے رب ذو الجلال بہت عاجزی کے ساتھ عرض ہے بہت لجاجت کے ساتھ یا اللہ آپ کی بارگاہ عالم میں اپنے گناہوں کے اعتراف کے ساتھ عرض ہے یا اللہ ہم سب کو سعادت مند روحوں میں شامل فرما دے ہمارے بچوں اور نسلوں کو سعادت مند روحوں میں داخل فرما دے اپنے محبوب و مقرب بندوں میں داخل فرما دے ہماری ماں بہنوں کو ہمارے ازواج کو اپنے مقرب بندیوں میں داخل فرما دے یا اللہ ہماری پوری زندگی کے تمام گناہوں کے اوپر قلم عفو پھیر کر یا اللہ معاف فرما دے یا اللہ بہت معاف کرنے والے ہیں تمام معاف کرنے والوں میں سب سے بہتر معاف کرنے والے ہیں یا اللہ جب بندے آپ کے سامنے اپنے تمام گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں یا اللہ ہم معترف ہیں یا اللہ ہم پاپی ہیں مجرم ہیں یا اللہ اقراری مجرم ہیں یا اللہ ہمارے پاس ندامت کے سوا کوئی چیز نہیں ہے صرف آپ کی رحمت کا آسرا ہے آپ کی رحمت کی امید ہے آپ ہی ہمارے ملجا و ماوا ہے آپ کی ذات عالی کے سوا کوئی ہمارے سہاروں ہماری امیدوں کا سہارا نہیں ہے اے اللہ آپ اول ہیں آخر ہیں ظاہر ہیں باطن ہیں یا اول الاولین ویا رحم المساکین ویا ذل قوۃ المتین ویا ذل قلب قوۃ المتین اے اللہ پوری مخلوق کا معاملہ آپ کے قبضے قدرت میں ہے آپ جسے چاہے معاف فرما دیں اے اللہ جسے چاہے مغفرت کر دیں پوری زندگی گناہوں کو معاف فرما دیں آپ کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے اے اللہ آپ کے اسماء حسنہ کے صدقے میں یا اللہ قرآن مجید کے صدقے میں آپ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں یا اللہ ہم سب کی تمام گناہوں کو معاف فرما دے ہمارے والدین کے تمام گناہوں کو معاف فرما ہمارے اساتذہ مشائق کے ہمارے تمام مؤمنین مؤمنات بھائیوں بہنوں کے یا اللہ ہر قسم کے گناہوں کو معاف فرما دیجئے یا اللہ آپ کی رحمت آپ کے غضب کے اوپر غالب ہے اور آپ کی رحمت کا ایک قطرہ بھی اللہ ہم سب کے لیے کافی ہے اے اللہ اپنی رحمت کا معاملہ فرما دنیا میں بھی موت کے وقت میں بھی قبر کے اندر بھی حشر کے اندر بھی اے اللہ اپنے رحمت کا اپنے فضل کا معاملہ فرما اے اللہ ہم سب کو اپنے کرم سے اپنے رحمت سے ایمان والی زندگی نصیب فرما ایمان کی حقیقت ہمارے دلوں میں داخل فرما لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نور سے ہمارے دل کو منور فرما ہمیشہ ہمیشہ کے لیے منور فرما دیجئے اے اللہ ضلالت گمراہی سے نکال دیجئے اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الى النور اے اللہ آپ ہمارے ولی ہیں آپ کے سوا ہمارا کوئی ولی نہیں ہے یا اللہ تمام ظلمتوں سے کفر و شرک کی ظلمتوں سے تردد اور ریب کی ظلمتوں سے یا اللہ ہر قسم کے معاصی کی ظلمتوں سے ہر قسم کے گناہوں کی ظلمتوں سے یا اللہ دل کی تمام بیماریوں کی ظلمتوں سے یا اللہ نکال کر ایمان کے نور میں داخل فرما دے اعمال صالحہ و کلمات طیبات کا نور ہمارے قلوب میں داخل فرما دے ہمارے جسم کے ایک ایک بال کو یا اللہ آپ کے مبارک کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نور سے منور فرما دیجئے اور اس نور کو قائم و دائم فرما میدان محشر کے اندر یہ نور ہمارے ساتھ رہے یا اللہ ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انک علی کل شیء قدیر یا اللہ وہ نور جس کے بارے میں آپ نے بشارت دی ہے نورہم یسعى بین ایدیہم و بایمانہم یا اللہ ان کا نور ان کے آگے اور ان کے پیچھے ہوگا یا اللہ ہم سب کو ایسا نور عطا فرما ہمارے بچوں کو ایسا نور عطا فرما یا اللہ ہمارے والدین کو اساتذہ مشائق کو ہمارے تمام بھائی بہنوں کو تمام مومنین مومنات کو حاضرین کو حاضرین کے گھر والوں کو غائبین کو یا اللہ پوری امت کو ایسا نور عطا فرما ایسا ایمان عطا فرما ایسا اعمال عطا فرما کہ اس کا نور قائم رہے اور قیام
تلاوت میں ان کے آگے اور پیچھے دائیں بائیں رہے. یا اللہ اپنے کرم سے اپنی رحمت سے ہماری مدد فرما. آپ کے سوا ہمارا کوئی مددگار نہیں ہے, آپ کے سوا ہمارا کوئی معین نہیں ہے, آپ کے سوا ہمارے مسائل کا کوئی حل کرنے والا نہیں ہے. یا اللہ اپنے رحمت کا فضل کا معاملہ ہمارے ساتھ پوری امت کے ساتھ فرما. ہم کو اور پوری امت کو کامل اور سچی اور پکی توبہ کی توفیق عطا فرما. دنیا کی بے ثباتی کو ہمارے دلوں میں راسخ فرما اور آخرت کے قائم اور دائم ہونے کو ہمارے یقین بنا دے, اور موت اور آخرت کی تیاری کی ہمیشہ ہمیشہ ہم کو توفیق عطا فرما. ہمیشہ آپ کو راضی رکھنے کی توفیق عطا فرما, آپ کو راضی کرنے والے اعمال کی توفیق عطا فرما. گناہوں کی نفرت ہمارے دلوں میں پیدا فرما. ہر قسم کے فتنوں سے ہماری حفاظت فرما, ہر قسم کے فتنوں سے اللہ ہماری حفاظت فرما. زندگی اور موت کے فتنوں سے, مال اولاد عورتوں کے فتنے سے یا اللہ اپنے کرم سے اپنے رحمت سے حفاظت فرما. آپ کے سوا کوئی حفاظت کرنے والا نہیں ہے. ہمارے گھروں کی, ہمارے مسجدوں کی, ہمارے مدارس کی, ہمارے مکاتب کی حفاظت فرما. ہر قسم کے فتنوں سے ان تمام مراکز کی حفاظت فرما, مدارس کی حفاظت فرما, مکاتب کی حفاظت فرما, مساجد کی حفاظت فرما. یا اللہ اپنے کرم سے اپنے رحمت سے ہم سب کو ایک اور نیک بنا دے. آپ کے مبارک کلمے پر ہم سب کو جمع فرما دے. آپ کے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں یا اللہ صراط مستقیم عطا فرما, صراط مستقیم کی ہدایت عطا فرما. اہدنا الصراط, اللہم اہدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. یا اللہ آپ کے منعم علیہ مندوں کے راستے پر چلنا ہمارے لیے آسان فرما. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, یا اللہ مغضوب علیہم اور ضالین کے راستے سے ہماری پوری پوری حفاظت فرما. یا اللہ ہمارے دل کا یقین بنا دیجئے کہ ہماری کامیابی دنیا کی اور آخرت کے صرف اور صرف آپ کو راضی کرنے میں ہے, آپ کے بھیجے ہوئے شریعت اور دین کے پر عمل کرنے میں ہے. اس کے سوا تمام چیزیں ہمارے لیے ضلالت و گمراہی, ہلاکت میں اور جہنم میں پہنچانے والے ہیں. یا اللہ ہم کو اور پوری امت کو یقین عطا فرما کر اس کی محنت نصیب فرما دے, محنت میں کامیابی نصیب فرما, برکت عطا فرما. ہمارے دین کی بھی حفاظت فرما, ہمارے بچوں کے دین کی بھی حفاظت فرما, پوری نسلوں کے دین کی حفاظت فرما. یا اللہ ہدایت کی ہواؤں کو پوری امت کے اندر یا اللہ ہر کچے اور پکے گھر میں پہنچا دیجیے, اور سبب کے طور پر ذریعے کے طور پر ہم کو, ہمارے بچوں کو, حاضرین کو, ان کے بچوں کو, یا اللہ ان کی نسلوں کو, ہماری نسلوں کو قبول فرما لیجیے. یا اللہ ہم سب کو دیندار اور نیک صالح بنا دیجیے, دیندار نسل عطا فرمائیے. یا اللہ ہمارے بچوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے. ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما. اللہم اغفر لنا واهدنا وارزقنا واجبرنا وعافنا واعف عنا. اللهم انا نسألك العفو والعافية, اللهم انا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم انا نسألك دوام العافية, اللهم انا نسألك الشكر على العافية, اللهم انا نسألك رضاك والجنة, ونعوذ بك من غضبك وسخطك والنار. اللهم انا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم اجعل حبك حب إلينا من الماء البارد ومن الأهل ومن المال والناس أجمعين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا, يا ذا الجلال والإكرام, يا حنان يا منان. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم, وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اشف مرض المؤمنين وارحم موتى المؤمنين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. وأنت المستعان وعليك البلاء, ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأكابرنا ولأصاغرنا ولأحبابنا ولمحبينا ولمحسنين ولمن له حق علينا ولمن وصانا بالدعاء. واغفر اللهم لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد, وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين, وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد, واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبادك المؤمنين الصالحين. اللهم اكتب لنا, اللهم اكتب لنا الخير, اللهم ارزقنا الخير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على سيدنا محمد
محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعته أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 كثيرا. اللهم آمين، اللهم آمين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.